مجلس اتحاد المسلمین سے علیحدگی کا میں نے فیصلہ کیا ہے، اور وہ فیصلہ اس لیے کیا ہے کہ میں نے شہر اور ضلع کی مسلم سیاسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ محسوس کیا تھا کہ مجلس اتحاد المسلمین میں شمولیت اختیار کر لی جائے۔ شمولیت اختیار کرنے کے بعد میں یہ سمجھنے لگا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین کی شہر اور ضلع کی قیادت اس بات کے لیے سکشم ہے کہ وہ پارٹی کو مضبوط اور مستحکم کرنے میں کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور وہ پارٹی کو مزید ترقی کی بلندیوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ چونکہ ہمارا منشا ہمیشہ یہی رہا ہے کہ ہماری ملت کی تنظیمیں جماعتیں مضبوط و مستحکم رہیں، اور میں ان 6-7 دنوں میں یہ محسوس کرنے لگا ہوں کہ پارٹی کو مضبوط اور مستحکم کرنے میں ہمارے مجلس اتحاد المسلمین کے ناندیڑ کے ذمہ داران کافی حد تک مضبوط ہیں، صلاحیت رکھتے ہیں، حوصلہ رکھتے ہیں، اور قوی امید ہے کہ وہ پارٹی کو بہت مضبوط کریں گے۔ صحافتی ذمہ داریوں کے علاوہ دیگر تنظیموں سے وابستگی کے باعث میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ مجھے اتنا وقت نہیں مل پائے گا، اور میں مجلس اتحاد المسلمین کے ساتھ انصاف نہیں کر پاؤں گا۔ انہی بنیادوں پر میں نے یہ طے کیا ہے کہ مجلس سے علیحدگی اختیار کر لی جائے، اور سماجی کاموں میں سابقہ کی طرح مختلف تنظیموں کے ساتھ مل کر کام کرتے رہیں۔ جہاں جہاں ضرورت محسوس ہوتی ہے وہاں وہاں ہم جو ہے اپنا وقت لگائیں، اور اپنا وقت لگا کر کوشش کریں ملی مسائل کو حل کرنے کی۔ انہی وجوہات کی بنیاد پر میں نے آج یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں مجلس اتحاد المسلمین سے علیحدگی اختیار کر لوں۔ میری شمولیت کے فوری بعد مجلس کے مقامی لیڈران، قائدین اور کارکنان نے میری بہت حوصلہ افزائی کی، میرا والہانہ استقبال بھی کیا تھا۔ میں ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مقامی لیڈرشپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے کافی حوصلہ دیا تھا، لیکن وقت کی تنگی اور وقت نہ ہونے کی وجہ سے میں اس فیصلے پہ پہنچا ہوں کہ مجلس سے میں علیحدہ ہو جاؤں۔ لہذا میں آج اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین سے میں آج علیحدہ ہو رہا ہوں، اور سابقہ میں انشاءاللہ آئندہ دنوں میں مختلف سماجی تنظیموں کے ساتھ جیسا جڑا ہوا ہوں انہی کے ساتھ جڑا رہ کر سماج کے مسائل میں دلچسپی لوں گا، اور ان کو حل کرنے کی کوشش کرنے میں لوگوں کا ساتھ دوں گا۔ خدا حافظ۔ ہمارے یہاں مختلف کمپنیوں کے الیکٹرانکس اور پلاسٹک کے تمام سامان اور فرنیچر دستیاب ہے، ایک مرتبہ تشریف لا کر خدمت کا موقع دیں۔ پراپریٹر حافظ مظہر اللہ بیگ، ادھر بیگ، البرکات ہوم اپلائنسز، فرنیچر اینڈ الیکٹرانکس، ٹائر بورڈ دگلو ناکا ناندیڑ۔ ناندیڑ اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بیل آئیکن کو کلک کرنے سے ہوگا یہ کہ آپ کو لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ کی نوٹیفکیشن ملتی رہتی۔